آداب عرض. ہم علامہ فوراً بغل گیروی ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس وقت پورے ملک میں پورے معاشرے میں کوئی تفریح تباہ کی بات تو رہ نہیں گئی, تو ہم نے یہی سوچا ہے کہ آپ کو خوش کرنے کے لیے ہم شاعری اپنی, آپ باذوق اعلیٰ ذوق لوگ ہیں, ہم اعلیٰ ذوق شاعر ہیں, تخلیق نگار ہیں, تخلیق کار ہیں, آپ بھی بہت عمدہ لوگ ہیں جو ہماری شاعری پسند فرماتے ہیں. آپ کے لیے دیکھیے آج کیسی ہم حسب حال حسب ضرورت ایک غزل لے کے آئے ہیں, اور علامہ کی غزلیں تو پھر علامہ کی غزلیں آپ کو پتہ ہے. دیکھیے ذرا ملاحظہ فرمائیے, یہ فراز صاحب کوئی شاعر ہوا کرتے تھے, ہمارے ہوتے ہوئے تو پھر کسی کا چراغ جو ہے وہ گل ہی ہو سکتا ہے, تو ہم نے کیا فرمایا, دیکھیے ہم نے کیا کہا آپ کے سامنے. ان کی تھوڑی سی ہم نے وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کی زمین ہے, لیکن اشعار اور افکار ہمارے اپنے ہیں, اشعار عالیہ و افکار عالیہ. ارشاد ادا برس گنجا ہی صحیح سر ہی کھجانے کے لیے آ, گنجا ہی صحیح کوئی فرق نہیں پڑنے والا, گنجا ہی صحیح سر ہی کھجانے کے لیے آ, آ پھر سے مجھے تیل لگانے کے لیے آ. یہ بات ہے آدھا برس. اور پانی ہو نہ جس میں نہ ہوا ہو نہ اجالا, بھائی کیا کہنے ہیں, پانی ہو نہ جس میں نہ ہوا ہو نہ اجالا, ایسے کسی جنگل میں نہانے کے لیے آ. ضرور. اور ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ تو چھونے نہیں دیتی مجھے الو کی پٹھی, یہ شاعری میں چلتا ہے ایسا ہمارے ہاں شرفا کے ہاں, فرمایا کہ تو چھونے نہیں دیتی مجھے الو کی پٹھی, گد گد ہی کسی روز کرانے کے لیے آ. گد گدی کروں تجھے مزہ آئے, تو ہنسے ہم خوش ہو جائیں, اتنی سی بات ہے اور اس میں کوئی ایسی ولگیرٹی نہیں ہے, یہ تو ایک محبت بری بات, گد گد گدے گنیوں گنیوں گد گدا وہ کریں ہم گدگدائیں آپ کو. تو چھونے نہیں دیتی مجھے الو کی پٹھی, گد گد ہی کسی روز کرانے کے لیے آ. اور شیر دیکھیے کہ چلتی ہے نہ بکتی ہے کسی غیر کے ہاتھوں, علامہ کیا فرما رہے ہیں کہ چلتی ہے نہ بکتی ہے کسی غیر کے ہاتھوں, ایسی میری موٹر کو چلانے کے لیے آ. بھائی کیا کہنے ہیں, لگے تجھے پتا کہ یہ کیا ہے معاملہ, یہ ہے بات. اور تو پرلی طرف چپ ہے تو میں ارلی طرف چپ, تو پرلی طرف چپ ہے تو میں ارلی طرف چپ, آ مل کے کبھی شور مچانے کے لیے آ. تو پرلی طرف چپ ہے تو میں ارلی طرف چپ, تو پرلی طرف چپ ہے تو میں ارلی طرف چپ, آ مل کے کبھی شور مچانے کے لیے آتا, دھن کر کیڑا کیڑا کتا کا دھین, کیڑا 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 کنا نہ دھین, کیڑا کیڑا کتا کا دھین, کیڑا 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 کتا کا دھین, کیڑا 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 کتا کا دھین, کیڑا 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 کتا کا دھین, دھین دھین تا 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 کا دھین.